اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حیدر ولاگز مورت نے ایک نئی ویڈیو گین کی جی تو سنا دوستو تو سنا برا اشتیاق حیدر برامہ نے خدمت حاضر ہے دوستو اج نی جیڑی ویڈیو جی ای ٹوچین پاواں لگے ہیں ٹریکٹراں دو اپنے ٹریکٹراں ٹوچین اس واسطے پاواں لگے ہیں دوستاں ساری گل دسے نے کہ ماں ای لگنا کہ اس ٹریکٹر نا پمپ غازی نا او کمزور ہے اس غازی نا پمپ تھوڑا جا کمزور لگنا تے او 480 ٹریکٹر ہے 2016 ماڈل تے ای جی 2003 ماڈل ہے غازی ٹھیک ہے جی اس دا پمپ کوئی دو تری نقص نظر آنے پین اج انشاءاللہ چیک بھی کر سیاں او ویڈیو پوری دوستاں نال شیئر بھی کرساں پمپ نے کہ پمپ وچ کی نکلنا نوزلاں بھی چیک کر سیاں تے استاد مناف نال بھی پوری گل کرساں جی اپنے دوستاں دساں کہ اس وچ کی نقص ہونے ہیں اس وچ دوستو جیڑی ماں کوئی تھوڑا بہت آئیڈیا ہونا پیا کہ ایک اس کی شافٹ جیڑی وہ تھوڑی جی لوز ہے پھڑک نہیں آواز تھوڑا جا پھڑکنا جس کا لوڈ پہ آنا ایک گل دوسرا اس وچ جیڑی گل ہے وہ ٹریکٹر جس طرح موڑ تے حل تے چلانے پہ آنے تے موڑ تے تھوڑا بریک نہ آسرا گنی نا معمولی تے اس جگہ تے ٹریکٹر تھوڑا جا کمزور ہونا چکائی تے ٹریکٹر لوڈ گی نہ بانا ٹھیک ہے جی اور نال تھوڑا تھوڑا ٹریکٹر نہ دھواں بھی آئے ان دو تر نقص میں نے ذہن میں محسوس اس نے پیک کرے نا ٹریکٹر نے تو اس واسطے پہلے اسی پمپ کراونے تو پہلے صرف اسی انہاں چیک کرنے ہیں کہ 480 ٹریکٹر جڑا وہ چھکائی کر کھڑے سی ایسا ایک گل اور جڑی دوستو وہ ہی ہے کہ جڑا 480 ٹریکٹر ہے اساں پہلے گیئر وچ پساں اور اساں اسی لو چوتھے پساں کیونکہ دوستاں ہی پتہ کہ غازی نے سپیڈ تھوڑی جی زیادہ سپیڈ کوشش کرساں کہ انہاں نے برابر کرنے نہیں پٹی وغیرہ استعمال اسی کوئی نہ کرساں ایک دفعہ پہلے گیئر وچ تے او لو چوتھے دوسری دفعہ او لو چوتھے کرساں اور اساں لو تیسرے کرساں ٹھیک ہے جی چکر کوشش کرساں کہ برابر ہون تانجے تے زور نہ بھی پتہ لگے تے ای ویکھساں کہ ٹریکٹر کی کرے نے دوہاں آپ ٹائر دوہاں سروس تے چڑھے ہوئے ہیں جی دوہاں ٹریکٹر سروس نے ٹائر چن وڈے بھی تے اگلے بھی اساں ٹائر 14 نے چڑھے ہوئے ہیں تے اساں ٹائر 13 نے چڑھے ہوئے ہیں ٹھیک ہے جی 480 13 نے اور غازیاں 14 نے تے ہن اسیں اساں پہنے جی ٹوچین ریکویسٹ یہ ہے کہ جڑا میرا چینل حیدر ولاگز مورت اساں سبسکرائب کرو اور دوستاں ویڈیو زیادہ تو زیادہ شیئر کیتی کرو جی اور ویڈیو پوری دوستو ویکھی کیتی کرو تے ہن دوستاں یہ ویکھنے ہیں جی انہاں دا مقابلہ دوستان تو سنے کے کی تھی تو ہاں پٹی کو نہیں اصل آئی رہی کپڑا بدلا ہوا صرف لنک ٹائر کے تانے نہ آڑے صرف کپڑا بدلا پٹی اس کو نہیں آئی رہی تو ہاں دوستان میں کہنا ہے یہ مقابلہ پہلے جی اس کا لو چوتھا اور 480 نا ہائی پہلا Thank you.
ਗਾਜ਼ੀ ਗਿਣ ਗਿਆ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤਵੱਕੋ ਤੇ ਬਰੈਕਸ ਬਿਲਕੁਲ ਗਾਜ਼ੀ ਬੜਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਉਸਾਂ ਗਿਣ ਗਿਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਲੋ ਤੀਸਰਾ ਔਰ ਉਸ ਲੋ ਚੌਥਾ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਅਤੇ ਗਾਜ਼ੀ ਵੱਸ ਬੜੀ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜੀ ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਟਾਇਰ ਜ਼ਰੂਰ ਫਰਕ ਹੈ ਇੱਕ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੈਨ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਦੋਸਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਸ ਟਾਈਮ ਗਾਜ਼ੀ ਟੈਂਸ਼ਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਸੇ 480 ਦਾ ਅਸਾਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਟਾਈਮ ਹੋਏ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਸਿੱਖ ਸਕੇ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਗਾਜ਼ੀ ਹੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਉਸਾਂ ਗਿਣ ਗਿਆ ਔਰ ਅਸੀਂ ਦੋਸਤੋਂ ਕੋ ਮੰਗਣੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਪੰਪ ਹੀ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈ ਟੇਸਟ ਹੈ ਐਵੇਂ ਦੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਲੁਕਸ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਣੇ ਨੇ ਕਿਆ ਹੋਏ ਹਨ ਕੰਮ ਦੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਇਨ ਸ਼ਾਲਾ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਉਹ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਰਾਜ ਤੋਂ ਮੰਗਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਕੁਐਸਟ ਚੈਨਲ ਆ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਔਰ ਵੀਡੀਓ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ